الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا عزيز يا غفار يا قيوم يا ستار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واهدنا ونجنا من القوم الخالدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم أجرنا وأخلصنا من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اے اللہ، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں کو درگزر فرما، اپنا فضل فرما، اپنا کرم فرما، خاص مہربانی فرما. مولا کریم، اس وقت جتنی بھی آیات سبحانی اور احادیث شریفہ پڑھی گئی ہیں مولا کریم، اور جتنے بھی اس کے پہلے ہمارے گھر میں بھاؤ خواتین نے مرد حضرات نے پڑھی ہے، اس کے پورے پورے ثواب کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا کر تمام رسولوں، نبیوں، تمام صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین تک پہنچا کر تمام تابعین رحمہم اللہ، تبعی تابعین رحمہم اللہ، اور تمام بزرگان دین، ائمہ کرام، مجتہدین، مناظرین، محققین کرام رحمہم اللہ تک پہنچا کر تمام اقابر دیوبند اور تمام سلسلے کے بزرگان دین تک پہنچا کر، ہاں وہ سلسلے چشتیہ، سہروردیہ، نقشبندیہ، قادریہ اور جتنے بھی سلاسل ہیں تمام تک پہنچا کر، جتنے بھی اقابر امت ہیں اور جتنے بھی اساتذہ ہیں تمام تک پہنچا کر، اور جتنے بھی مرحومین ہیں تمام تک پہنچا کر، خصوصاً مرحومہ حیاتم علی مقتول مرحوم اور ان کے شوہر مرحوم اسحاق علی، اور اسی طرح سے ان کے بھی مرحومین رشتہ دار، مرحومین اور مرحومات جتنے بھی ہیں، اور ان کے علاوہ اس محلے میں جتنے بھی مرحومین ہیں، اور ہمارے حاضرین اور قائدین کے جتنے بھی مرحومین اور مرحومات ہیں، تمام تک اس ثواب عظیم اور ثواب جزیل کو فرما، تمام تک اس ثواب کو پہنچا دے، اور تمام کے قبروں کو نور سے بھر دے، تمام کو دوارے رحمت میں جگہ عطا فرما، اور تمام کو کروٹ کروٹ جنت نصیب عطا فرما، اور تمام کے پسماندگان کو صبر جمیل کی توفیق عطا فرما. مولا کریم ہمیں توفیق دے کہ ہم سارے ثواب کی محفل اور سارے ثواب کا جلسہ، چاہے وہ جلسہ قائم کر کے ہو، کسی بھی انداز میں ہو، ہم اپنے معذورین کو یاد کریں، اس بات کی توفیق عطا فرما. مولا کریم ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم صراط مستقیم پر چل کر زندگی گزاریں. مولا کریم ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم سنت اور شریعت مطہرہ مقدسہ کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. مولا کریم ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرما کہ ہم آپس میں اتفاق اور اتحاد کے ساتھ زندگی گزاریں. ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرما کہ ہم چوٹی پوٹی عبادت کریں، اور ہمیں نیکیوں کی توفیق عطا فرما، ہمیں اتحاد کی مجلس سجانی اور اتحاد اور کی محفل قائم کرنے، اتفاق اور اتحاد اور قرآن اور حبل اللہ کو رب کی رسی کو مضبوطی سے پکڑنے کی توفیق عطا فرما. مولا کریم جتنے بھی ہمارے کاشتکار ہیں جنہوں نے بھی دعا کے لیے کہا ہے اور جنہوں نے کہنے کا ارادہ کیا ہے مگر نہیں کہہ سک رہے ہیں، تمام کو خوب جاننے والا ہے تو، عالم الغیب و شہادہ ہے، حقیقتوں کی چیزوں کو جاننے والا تو ہے. مولا کریم تمام کو اپنے مراد میں کامیابی عطا فرما، تمام کے نیک خواہشات کو قبول فرما لے، اور تمام کے جائز مقاصد کو پوری فرما. مولا کریم جن حضرات نے جو جو چیز کا ارادہ کیا ہے تمام کے نیک خواہشات کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرما.
और हमें जो भी बीमार हैं उनको शिफा के लिए अता फरमा, जो भी हैं मरीज हैं और मर्ज मोहित में मुबतला है मगर तू इस बात पर काबिल है कि उस मर्ज मोहित को बदल करके मर्ज मुबीन कर दे और नेमत में माला माल फरमा दे, तू इस बात पर काबिल है, उनके मरीज उनको जो है सेहत कामिल अता फरमा, शिफा के लिए अता फरमा, सेहत मुस्तमिल अता फरमा, दायमा और आदिल अता फरमा, अपने फजल करम से और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से हमारी दुआ कबूल फरमा। मौलाए करीम हम तमाम का खात्मा ईमान पर फरमा दे, हम तमाम का खात्मा ईमान पर फरमा दे। मौलाए करीम जो जो चीज़ें रह गई हैं दुआ मांगने से वो भी अता फरमा, जो है जो मांगी है वो भी अता फरमा दे और जो रह गई हैं उसको भी अता फरमा दे। अपने फजल करम से सरकार दो आलम सल्लम के वसीले से हमारी दुआ कबूल फरमा दे। وصلى الله تعالى خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمة الله.